جو علاقائی نعرہ ہے اور میرے بارے میں مشہور ہے وہ یہ ہے کہ میں کہتا ہوں کہ تھوڑا حق اتھے رکھ انشاءاللہ ہمارا جتنے بھی حقوق ہیں صوبے کے تو وہ انشاءاللہ ہم لیں گے اور ہاں یہ علیحدہ بات ہے کہ ہمیں پتہ ہے اس بات کا کہ پاکستان میں بھی معاشی مسائل ہیں ہم یہ نہیں کہتے کہ ہمارے تو بہت زیادہ پیسے ہیں کئی سو ارب ہیں جو ہمیں دینے ہیں اور یہ کوئی خیرات نہیں ہے یہ ہمارا حق ہے ہم ان کو یہ ریلیف دے سکتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ ہم اکٹھے نہیں دے سکتے آپ کے معاشی حالات ٹھیک نہیں ہے کیونکہ پاکستان بھی ہمارا ہی ہے تو وہ تو ہم دے سکتے ہیں ریلیف ان کو کہ ٹائم لائن تھوڑی دے سکتے ہیں لیکن ہمیں اپنے پیسے چاہیے اور ان کو ہمیں دینے پڑیں گے اس کے لیے ہماری ایک لیگل کمیٹی بنی ہوئی ہے لیگل ٹیم بنی ہوئی ہے اور وہ تمام ایسپیکٹس کو دیکھ کے عدالتی طور پر بھی اور پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ بھی انگیج ہے وہ اپنا کام کر رہی ہے تو انشاءاللہ جو بھی فائنل وہ ڈیسیجن لیں گے تو انشاءاللہ خان صاحب کی اجازت کے ساتھ خان صاحب پرمیشن انشاءاللہ وہی فیصلہ ہمارا ہوگا اور کابینہ جو ہے جب یہ ہمارے حلف وغیرہ ہو جائیں گے تو اس کے بعد انشاءاللہ خان صاحب کو ہم تمام سی ویز جو ہے تمام ایم پیز جو جیتے ہیں اور سب کی خان صاحب کو دے رہے ہیں اور خان صاحب کو دیکھیں گے پھر ریکمنڈیشن بھی خان صاحب کو دیں گے اور سب کی فیصلہ خان صاحب ہی کریں گے سے پہلے اس وقت ہمارے جو حالات ہیں سب سے ضروری ہمارا چیلنج ہے وہ پہلے پہلے امن و امان ہمارے صوبے کا انشاءاللہ اس پہ ہم پہلے پہلے اس کی ہم فوکس کریں گے اس کے علاوہ جو پچھلے یہ دو سال میں جو حالات بنے ہوئے ہیں مہنگائی کے حوالے سے بے روزگاری کے حوالے سے معاشی حالات جو ہیں وہ ہمارے لیے چیلنج ہے انشاءاللہ اس پہ کام کریں گے اور صحت کارڈ جو ہے انشاءاللہ فوراً بحال کریں گے لنگر خانے پر آگائیں ان کی بحالی ہمارا مین ایجنڈے پہ ہے ساتھ ساتھ روزگار کے حوالے سے ہمیں کام کرنا ہے کیونکہ نوجوان کے پاس روزگار نہیں ہے اور سرکار کی نوکری اتنی ہوتی نہیں ہے تو انشاءاللہ اس پہ ہم اسکل ٹریننگ کرا کے جلد از جلد نوجوانوں کو کاروبار شروع کرا کے انشاءاللہ روزگار دیں گے باقی خواتین کے حوالے سے ہمارا یہ ایک ایجنڈا ہے کہ ہم بہت جلد چونکہ شہری طور پر قانونی طور پر خواتین کو مسائل آتے ہیں اپنے حقوق لینے کے لیے تو انشاءاللہ ہماری حکومت ہے وہ خواتین کو انشاءاللہ فری آف کاسٹ انشاءاللہ پوری اسسٹنس دے گی ان کے لیگل رائٹس کے لیے آپ کے بہت زیادہ فالوورز ہیں توقعات بھی زیادہ ہے کس طرح اتریں گے توقعات پر لوگوں کے نوجوانوں کے انشاءاللہ صاحب کی نیت اگر ٹھیک ہو تو خان صاحب ہی کہتے ہیں نا خان صاحب کہ انسان کوشش کر سکتا ہے باقی اللہ فیصلہ کرتا ہے اور آپ کی نیت کو دیکھتا ہے انشاءاللہ ہماری نیت انشاءاللہ صاف ہے اور انشاءاللہ ہم پوری بھرپور کوشش کریں گے محنت کریں گے مجھے پورا یقین ہے انشاءاللہ کہ عوام نے جو ہمارے پہ اعتماد کیا ہے انشاءاللہ ان کے اعتبار پورا اتریں گے